बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि आप सब सेहत और ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगे इंशाअल्लाह। आज की क्लास में आप सबको खुश आमदीद। आज का सबक इंशाअल्लाह सूरतुल कहफ के मुश्किल अल्फाज को आसानी के साथ कैसे पढ़ा जाए इसके बारे में होगा। हमारे कुछ रेगुलर स्टूडेंट्स जो हमारे यूट्यूब चैनल का बाकायदा हिस्सा बन चुके हैं, उनकी ये ख्वाहिश थी कि सूरतुल कहफ के मुश्किल अल्फाज को आसानी के साथ पहले हिजे करना और फिर उनकी अदायगी करना सिखाया जाए। इसी सिलसिले में आज के पहले सबक में हम सूरतुल कहफ के रुकू नंबर 1 की इस्लाह देखेंगे। ख़ास तौर पर उन अल्फाज की जानिब तवज्जो मरकूज़ करवाई जाएगी कि जो अदायगी में या देखे जाने में और पढ़ने में मुश्किल हैं। आइए आज के सबक को शुरू करते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बाबरकत नाम के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आयत मुबारका देखिए जो सबसे पहली है, आयत नंबर 1 सूरतुल कहफ की। तो इसमें कोई ऐसा ख़ास डिफ़िकल्ट वर्ड आपको नहीं मिलेगा, सब अल्फाज आसानी है तकरीबन। बस आपको कुछ रूल्स का ख्याल रखना है, जिसमें सबसे पहले नून साकिन का कायदा आ रहा है अंज़ला। इसमें आपने नून की आवाज़ को मख्फ़ी करना है, क्लियर नहीं पढ़ना। कैसे मख्फ़ी करना है? मुँह में और नाक में छुपाइए। अंज़ला अंज़ला। नेक्स्ट अब्दिही, इसमें बा के ऊपर जज़म की अलामत है और वलम यजअल में जीम के ऊपर जज़म की अलामत है और दोनों ही हुरूफ़ क़लक़ला में से हैं। तो आपने यहाँ पे ख़ास तवज्जो रखनी है, ख़ास ख्याल रखना है कि यहाँ पर आपने बा की आवाज़ को अब्दिही में और वलम यज में जीम की आवाज़ को थोड़ा सा बाउंस बैक करके पढ़ना है, यानी थोड़ा सा हिलाकर पढ़ा जाएगा। तो आयत मुबारका की एक बार तिलावत करते हैं। आयत नंबर 1। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताब वलम यजअल लहू इवजा। वाज़ेह हो गई होगी आयत नंबर 1। आयत नंबर 2 की जानिब चलिए। तो इसमें स्टार्टिंग में ही एक डिफ़िकल्ट वर्ड आ रहा है जो देखने में थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, लेकिन अदायगी के लिहाज से इंशाअल्लाह बहुत आसान होगा। इसमें देखिए, तो क़ाफ को आपने या के साथ मिलाना है। क़ाफ या ज़बर क़य या ज़ेरी क़य्यी मजबूती के साथ मिलाएंगे क्योंकि या मुशद्दद है इस वजह से। और फिर मीम को आपने लाम के साथ मिलाना है, लेकिन याद रखिए मीम को लाम के साथ मिलाते हुए लाम के ऊपर रुका नहीं जाएगा, गुन्ना नहीं करना। उसके बाद नून साकिन के बाद दाल का हर्फ आ रहा है और दाल हुरूफ इख्फा में से है। आपने नून की आवाज़ को मख्फ़ी करना है, छुपाना है। तो ये वर्ड कैसे बनेगा? क़य्यिमल लियुन्ज़िरा, क़य्यिमल लियुन्ज़िरा, क़य्यिमल लियुन्ज़िरा। वाज़ेह हो गया। दाल के मखरज पे ख़ास तवज्जो दीजिए। लियुन्ज़िरा ऐसे नहीं पढ़ना आपने, बल्कि लियुन्ज़िरा दाल को नरमी के साथ अदा किया जाएगा, दांतों के फ्रंट वाले हिस्से के साथ। लियुन्ज़िरा ज़ीरा। वाज़ेह हो गया। आगे चलिए। तो एक और यहाँ पर डिफ़िकल्टी बस, यहाँ पे हमज़ा के ऊपर जज़म की अलामत है और हमने अब तक पढ़ चुके हैं हम अपनी पिछली तमाम क्लासेस में अक्सर मकामात पर कि हमज़ा के ऊपर जब भी जज़म की अलामत आएगी तो आपने उसको झटका देकर पढ़ना है। आवाज़ को नॉर्मल तरीक़े से नहीं पढ़ा जाएगा, बल्कि झटका देकर पढ़ा जाएगा। तो कैसे पढ़ना है? क़य्यिमल लियुन्ज़िरा बअसन, क़य्यिमल लियुन्ज़िरा बअसन, बअसन। वाज़ेह हो गया। यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं? हमज़ा को झटका देकर पढ़ रहे हैं। तो अच्छे से खूब अच्छे तरीक़े से यहाँ पे झटका देकर पढ़िए। बा हमज़ा ज़बर बा, बा हमज़ा ज़बर बा। वाज़ेह हो गया। आगे फिर मज़ीद इख्फ़ा किया जाएगा। सन शदीदम मिन लदुन्हु। आगे कोई ऐसा ख़ास डिफ़िकल्ट वर्ड नहीं आ रहा आयत नंबर 2 में। तो हम आयत नंबर 2 की एक बार तिलावत कर लेते हैं। ख़ास तवज्जो देंगे पहले हिस्से की जानिब जहाँ पर मुश्किल अल्फाज मौजूद हैं।
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا۔ آیت نمبر 3 کی جانب چلیے، جو کہ نہایت ہی مختصر آیت ہے اور اس میں بھی کوئی خاص ڈیفیکلٹ ورڈ نہیں ہے، بس آپ نے تا کے مخرج پہ خاص توجہ دینی ہے، اس کو سین کی طرح نہیں پڑھنا، سیٹی کی آواز کو نہیں لانا۔ ماکثین فیہ ابدا، ماکثین فیہ ابدا، واضح ہو گیا؟ آیت نمبر 4 کی جانب چلتے ہیں، اور اس آیہ مبارکہ میں آپ نے توجہ دینی ہے کہ اللہ کے حرف سے پہلے دال کے اوپر چونکہ زبر ہے تو اس کو باریک نہیں پڑھنا، اللہ کے حرف کو آپ نے خوب موٹا کر کے پڑھنا ہے، باریک نہیں پڑھنا۔ وَيُنذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا، وَيُنذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا، واضح ہو گیا ہوگا؟ آگے چلیے، تو آیت نمبر 5 میں آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میم ساکن کے بعد با کا حرف آ رہا ہے سٹارٹنگ میں ہی، اور جہاں کہیں پر بھی میم ساکن کے بعد با کا حرف آ جائے وہاں پر غنہ کیا جاتا ہے، اچھے طریقے سے آواز کو ناک میں چھپایا جاتا ہے۔ تو یہاں پہ کیا پڑھیں گے؟ ما لہم بہ علم ولا، تنوین کے بعد 2 زیر کی تنوین ہے اور اس کے بعد واو کا حرف ہے، تو یہاں پہ ادغام مع الغنہ کیجئے، علم ولا لآبائہم، تو یہ حصہ کیسے پڑھیں گے؟ ما لہم بہ من علم ولا لآبائہم۔ نیکسٹ پارٹ کی جانب چلیے، تو اس میں کبرت کلمۃ تخرج من افواہہم، کچھ بھی ایسا مشکل ورڈ نہیں ہے، اچھے طریقے سے ادائیگی کیجیے تمام حروف کی۔ ان یقولون الا کذبا، اس میں آپ نے دھیان رکھنا ہے ادغام مع الغنہ کا اور ساتھ ہی ساتھ دال کے مخرج کا، کہ اس کو نرمی کے ساتھ پڑھنا ہے، سیٹی کی آواز کو نہیں لانا۔ ان یقولون الا کذبا، تو اس طریقے سے آیہ مبارکہ کمپلیٹ ہو جائے گی۔ آیت نمبر 6 کی جانب چلتے ہیں، اور اس میں جو ایک ورڈ ہے جو کہ سٹارٹنگ میں ہی آ رہا ہے، اس میں خاص توجہ دیجیے، عین کے اوپر جو 2 پیش کی تنوین ہے اور اس کے بعد نون کا حرف ہے، تو تنوین یا نون ساکن کے بعد جب بھی تنوین یا نون ساکن کے بعد نون کا حرف آ جائے گا تو وہاں پر آپ نے ادغام مع الغنہ کرنا ہے۔ فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ، فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ، واضح ہو گیا؟ باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث، دال اور تا دونوں کے مخارج پہ خاص توجہ، بهذا الحديث اسفا۔ اس طریقے سے آیہ نمبر 6 بھی مکمل ہو جائے گی۔ نیکسٹ آیہ مبارکہ میں اس کی جانب چلتے ہیں، اور یہاں پر جو ایک ورڈ ہے لِنَبْلُوَهُمْ، اس پہ توجہ دیجیے، با کے اوپر جزم کی علامت ہے اور با جو ہے وہ حروف قلقلہ میں سے ہے، آپ نے با کو تھوڑا سا ہلا کر پڑھنا ہے۔ ایہم، اس میں یا کے اوپر سیٹی کی آواز نہیں آنی چاہیے، ہاں جی یا کے اوپر سیٹی کی آواز نہیں آنی چاہیے، لیکن حمزہ اور یا کو مضبوطی کے ساتھ ضرور ملایا جائے گا۔ ایہم احسن عملا، تو یہ آیہ مبارکہ کیسے مکمل ہوگی؟ إِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، أَحْسَنُ عَمَلًا، حا اور عین ان دونوں کے مخارج پہ خاص توجہ دیجیے۔ وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا، یہاں پہ صعیداً دن جرزا، صعیداً جرزا،
اس حرف کے اوپر توجہ دیں، ایک تو صاد کا مخرج، عین کا مخرج، اور پھر دال کی دو زبر کی تنوین کے بعد جیم کا حرف آ جانا، تو یہاں پہ اخفا کیجئے صعیدا جرزا۔ اگلی آیہ ہے آیت نمبر 9، اس کی جانب چلتے ہیں۔ ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقیم كانوا من آیاتنا عجبا۔ اب اس میں آپ نے والرقیم كانوا، ان دونوں کے درمیان جو علامت آ رہی ہے وہ لام الف کی ہے، اور یہاں پر آپ نے نہیں رکنا، کوشش کرنی کہ ملا کے پڑھیے تاکہ معنی میں کوئی تبدیلی واقع نہ ہو۔ اور ادروائز آیہ مبارکہ بہت ایزی ہے، ساتھ مل کر اس کی پریکٹس کر لیجئے۔ آیت نمبر 10 کی جانب چلتے ہیں، تو اس میں سب سے جو پہلا ورڈ آ رہا ہے وہ تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے اسٹوڈنٹس کو پڑھنے میں۔ اذ اول فتیت، اذ اول فتیت الی الکہف، اول فتیت، واو کو آپ نے لام کے ساتھ ملانا ہے اور پھر فا کو تا کے ساتھ، دین یا کی زبر کو پڑھنا ہے۔ اذ اول فتیت الی الکہف، لیکن یاد رکھیے کہ حرکات کو کھینچ کھینچ کے نہیں پڑھنا بلا وجہ، ان کی مقدار کو بہت کم ہی رکھنا ہے۔ فَقَالُوا رَبَّنَا آتِنَا مِن لَّدُنكَ رَحْمَةً، مِن لَّدُنكَ رَحْمَةً، اب یہاں پہ نون ساکن کے بعد کاف ہے تو آپ یہاں پہ نون کی آواز کو چھپائیے، رحمةً، تا کے اوپر دو زبر کی تنوین کے بعد واو کا حرف ہے تو یہاں پر ادغام کیجئے مع الغنہ، رحمةً وَهَيِّئْ لَنَا، حمزہ کے اوپر جزم کی علامت، تو ہا اور یا کو آپ آپس میں ملانے کے بعد حمزہ کو جھٹکا دے کر پڑھیں گے، رحمةً وَهَيِّئْ لَنَا، رحمةً وَهَيِّئْ لَنَا، واضح ہو گیا؟ من امرنا رشدا۔ آیت نمبر 11 اور 12 کو دیکھیے تو فَضَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ فِي الْكَهْفِ سِنِينَ عَدَدًا، اس میں خاص توجہ آخری ورڈ پہ، عددا، عین اور پھر دال کا مخرج، عین کے مخرج میں بہت سے لوگ ویکنس کرتے ہیں، سینین عددا ایسے پڑھے ہوتے ہیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے، سینین عددا، عین کو کافی ڈیپ اچھے طریقے سے اس کے مخرج سے نکالنا ہے، حلق کے درمیانی حصے سے۔ اگلی آیت دیکھیے جو اس رکوع کی لاسٹ آیہ مبارکہ ہے، اور اس میں کچھ ورڈز ہیں جو ڈیفیکلٹ ہیں، جیسا کہ لِنَعْلَمَ أَيُّ الْحِزْبَيْنِ، حِزْبَيْنِ، بینی اس کو نہیں پڑھنا، با یا زبر بئی، یا لین کی ادائیگی اچھے سے رکھیے۔ ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا، تو اس طریقے سے یہ رکوع مکمل ہوگا۔ آگے آنے والی مزید کلاسز میں انشاءاللہ سورۃ الکہف کے مشکل الفاظ کو پڑھنا سکھایا جائے گا۔ آج کا رکوع جو کہ پہلا رکوع تھا سورۃ الکہف کا، باقی تمام رکوع کے مقابلے میں کچھ آسان تھا۔ امید کرتے ہیں آپ نے آج کے سبق سے بھرپور فائدہ اٹھایا ہوگا، اور آگے آنے والی کلاسز کو بھی آپ ضرور دیکھیں گے۔ تب تک دیجیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔